این پی عوامی کے ورکرز کنونشن اوستا محمد میں بلوچستان نیشنل پارٹی عوامی کے مرکزی سیکریٹری اطلاعات ڈاکٹر ناشناس لہڑی، بی این پی عوامی کے سابق سینیٹر سید اکبر شاہ، بی این پی عوامی کے مرکزی کمیٹی کے ممبر حاجی علی اکبر جتک، بی این پی عوامی نصیر آباد کے رہنماؤں ممبر مرکزی کمیٹی ساجد میر عمرانی، حاجی داؤد خان بنگلزئی، حبیب اللہ محمد حسنی، بدل خان جتک و دیگر ورکرز کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بی این پی عوامی نے ہمیشہ عوامی خدمت کی ہے، بی این پی عوامی بلوچستان کی غریب مظلوم محکوم عوام کے ساتھ ہے، ہم نے کبھی بھی عوام کے مسائل اور وسائل پر سمجھوتا نہیں کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہماری اولین ترجیح عوام کی خدمت ہے، کارکن پارٹی کا اثاثہ ہیں، ورکرز پارٹی پیغام کو گھر گھر پہنچائیں، بی این پی عوامی ضلع جعفر آباد کا گڑھ بن چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بلوچستان کے عوام کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہی ہیں، بی این پی عوامی بلوچستان کی واحد نمائندہ جماعت ہے، بی این پی عوامی کے قائد میر اسرار اللہ زہری، قائد میر اسرار اللہ زہری اور اسد بلوچ نے بلوچستان کے نوجوانوں کو روزگار اور نوکریاں دی ہیں، بی این پی عوامی کا وی این ہے عوام کی بلا رنگ و نسل خدمت کرنا۔ قربان علی، نمائندہ مشرق ٹی وی، تحصیل اوستا محمد۔